मरी वालों एक बात फिर याद दिला दूं कि पूरी दुनिया में महफिल होती है, वहां निजामत अनाउंसर करता है, लेकिन जरी मरी की महफिल में निजामत अनाउंसर नहीं करता, बल्कि पब्लिक से आवाज आती है। एक कता मैं पढ़ता हूं, फिर 6 कते आप लोग पढ़ते हैं। निजामत आज भी वैसे ही होनी चाहिए, बिल्कुल सवाल जवाब तुर्की बतुर्की, वैसे ही आवाज से आवाज मिला के, वैसे ही लहजे से लहजा मिला के इंशाअल्लाह जश्न होगा। अभी तो ये 2 बच्चों ने पढ़ा, एक बच्चा जिसको जो कते याद है वहीं से पढ़ेंगे, और मैं कोशिश भी करूंगा कि ऐसा शेर पढ़ूं कि वहीं से आप उठा लें, ताकि वो इंशाअल्लाह आप सबको सुनेंगे। ये देखिए महबूब अंसारी साहब, देख लीजिए पहली बार आए हुए हैं, वो देखिए बार बार जनाब अल्लामा ज़ुल्फ़िकार हज़रत अली शरर साहब, ये देखिए जन्नतुल अदब जनाब बेताब लौरी साहब, ये देखिए सफीर अदा जनाब सैयद अमीर हसन आमिर साहब, ये देखिए जनाब अजहर रज़ा ज़ैदी साहब, और वो देखिए असद नसीर आबादी साहब, ये सारे शुअरा हैं। आइए कि बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए, हर जा अली मिलेंगे न दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए। देखिए मैं हमारे डाइस पे हर मजहब के लोग बैठे हुए हैं, मैं एक अहले सुन्नत शायर जनाब शौकत मलियाबादी, मगर मलियाबाद का पठान है इसलिए बरजस्ता कहता है, साफ साफ शेर सुनिए, वो क्या खूबसूरत अंदाज में शेर कहता है कि दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, अरे दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शाह का आज़ाद। सही बात है, जरी मरी का मानसून भी देर में आ रहा है इस बार, तो फिर आपके नारे सलवात और नारों की बौछार भी जरा रिमझिम की तरह से है। मानसून तो जम के अभी आएगा, थोड़ी देर के बाद आएगा, लेकिन मैं जानता हूं यह महफिल कैसी होगी कि सुनिए साहब कि दुश्मन जन्नत दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शाह का आज़ादार चाहिए, दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शाह का आज़ादार चाहिए। खुलती है बंद होती है असगर की मुट्ठियां, खुलती है बंद होती है असगर की मुट्ठियां, 6 माह के अली को भी तलवार। सहरी जो थी वो नाश्ते में बदल गई है, और इंशाअल्लाह अहले बैत के दुश्मनों को वो नाश्ता हम बताना चाहेंगे। लीजिए 4 मिसरे यहीं से, अभी मेरे भाई ने कहा ये मिसरे दोहराओ, मिसरे दोहराता हूं, मेरे भैया ने यहां से पढ़ा, आपने वहां से पढ़ा, अभी बात कहां शुरू हुई? हजरत अली असगर की बात है ना। इतना मारेंगे कि हुरमला को कभी नस्लें नस्लें कभी भूल जाएंगी। ये जितने आए हैं ये करबला में आए थोड़ी है, बहन के रौज़े को गुस्ताख नजरों से देखने वालों को भाई ने बुलाया है बनाने के लिए, गर्दन मरोड़ने के लिए। आइए मैं मिसरे पेश कर रहा हूं। नासिराने शहवाला में नथी उम्र की कैद, उस्ताद मौलिद संभली, नासिराने शहवाला में नथी उम्र की कैद, अरे चलने वालों से भी आगे थे न चलने वाले, संभल के मिसरे। नासिराने शहवाला में नथी उम्र की कैद, चलने वालों से भी आगे से न चलने वाले, लगे कि जरी मरी में जश्न में न शुरू हो चुका है, चलने वालों से भी आगे से न चलने वाले। एड़ियां प्यार से असगर ने नहीं रगड़ी थी, अरे पांव दिखलाए थे पैर को कुचलने। लबैक
حقا نے بھائی 4 مصرے اور ہاں 4 ہاں ٹھیک ہے. سب لوگ پڑھیں. میں ایک بات سب سے دہرانے کا نہیں تاکہ زیادہ لوگ پڑھ سکیں. یہ جذبہ آپ کا یہ نعرہ بھی ہونا چاہیے سب اگر سب کو موقع مل سکے. آپ نے دیکھا اگر کوئی مولوی مولا علی کا ذکر کرتا ہے آپ اس کی طرف دیکھنے لگتے ہیں اور جب کوئی نعرہ لگانے لگا تو آپ اس کی طرف دیکھنے لگے. یعنی یہ ثابت ہو گیا کہ میرے علی کی ذاتی قبلہ نہیں ہے نام بھی قبلہ ہے. لوگ گھوٹ کے ادھر دیکھنے لگتے ہیں. 4 مصرے 10 رجب کو ہم لوگوں نے بین الحرمین حضرت علی اصغر کی ولادت آمد ان کے نور کے ظہور کے موقع سے محفل کی 4 مصرے میں پیش کر رہا ہوں. کربلا کی فتح کو 2-4 دینے اور ہیں. کربلا کی فتح کو 2-4 دینے اور ہیں. کچھ نگینے آ چکے ہیں کچھ نگینے اور ہیں. حضرت شبیر کے آنگن میں اصغر آ گئے. حضرت شبیر کے آنگن میں اصغر آ گئے. حرملہ کی موت میں بس 6 مہینے. آئیے میں گزارش کروں گا. ابھی محفل شروع نہیں ہوئی ہے. ابھی صرف نعت شریف پیش کرنے کے لیے میں گزارش کروں گا. نصیر آباد کا چہیتا شاعر آپ سب سنیں گے انشاءاللہ جھوم جائیں گے. اور آپ اگلے سال تک اس وقت تک انتظار کریں گے جب تک کہ حسن نصیر آبادی اسی محفل میں پھر آ کے اپنا کلام نہ پیش کر دیں. دیکھیے اگلے سال کی پکی کرا دی میں نے. تشریف لا رہے ہیں شاعر اہل بیت جناب حسن نصیر آبادی صاحب نعت شریف پیش کریں. 4 مصرے پیش کر رہا ہوں. ابھی بچے نے عراق کے مظالم کے بارے میں کہا لیکن خدا کا شکر ہے کہ ایران خدا کے حفظ و امان میں اور ساری اسلامیت کی ایک شان بنا ہوا ہے. دنیا کی طاقتوں سے یہ کہہ دے کوئی اثر. دنیا کی طاقتوں سے یہ کہہ دے کوئی اثر. ایران آج بھی ہے رضا کے حصار میں.
شعر پیش کروں میں خاص طور اس کے بعد مطلع 2-3 شعر کی رحمت ہے خاص طور سے کہ وہ کرنا صدا چاہے دیدار محمد کا 4 مصرے میں پیش کر رہا ہوں حضرت عزیزی صاحب چمن بھائی دکھے گا اب آپ اس کا وہ کرنا صدا چاہے دیدار محمد کا ہے جس کی نگاہوں میں کردار محمد کا ہے جس کی نگاہوں میں لوگوں نے کہا ادھر سے نہ گزریے کوڑا پھینکتی ہے کہا نہیں ادھر سے نہیں جائیں گے اسلام لانا ہے جس کی نگاہوں میں کردار محمد کا اور آؤ اے جہاں والوں منہ مانگی مرادیں لو چوتھا مصرع خاص طور سے کہ آؤ جہاں والوں منہ مانگی مرادیں لو پھر آج سجا دیکھو دربار محمد آج سجا دیکھو دربار محمد کا ایک نعرہ سلوات دیجیے خاص طور سے سمن بھائی ایک مطلع سرکار ایک مطلع 2-3 شعر ہے خاص طور سے دیکھیے گا اس میں 2 شعر آپ کو پسند آئیں گے خاص طور سے یہ کہ خوش بہت ہی ہوتا ہے خوش بہت ہی ہوتا ہے خود خدا محمد کا خوش بہت ہی ہوتا ہے خود خدا محمد کا جب کہیں بھی ہوتا ہے تذکرہ ارے کیا سنا ہوا خدا سلامت رکھا میں نے کہا تھا اس میں 2-3 شعر آپ کو بہت پسند آئے گے جب کہیں بھی ہوتا ہے جب کہیں بھی خدا سلامت رکھا ہوتا ہے تذکرہ بس سنیے صاحب شعر میں نے کہا تو شعر آپ کو پسند آئے گا خاص طور سے کہ دونوں ہی جلالی ہیں ارے دونوں ہی مثالی ہیں دوسرا مصرع خاص طور سے کہ دونوں ہی جلالی ہیں دونوں ہی مثالی ہیں ارے ایک چچا سکینہ ایک چچا
حضرت ابو طالب کی شان میں کہ شرف ملا ہے پیغمبر کی پرورش کا انہیں، مثال اپنی جگہ آپ ہیں ابو طالب، تو پیشارے قبر سے ڈر ہے تو ان سے پوچھ نہ رکھ، ارے زمین کے باپ کے بھی باپ کیا بات ہے؟ حیدری ارے دونوں ہی مثالی ہے، دونوں ہی جلالی ہے، دونوں ہی جلالی ہے، ارے دونوں ہی مثالی ہے، ارے ایک چچا سکینہ کا، ایک چچا محمد کا، ایک چچا سکینہ کا، آئیے چچا، آپ تو زینت ہیں بھائی، آپ تشریف لائیے. ایک چچا زینت ہے بھائی، زینت ہے، خدا سلامت رکھے. یا ایک چچا سکینہ کا. بس گرمی میں مجھے احساس ہے کہ کیسے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، بس جلدی جلدی میں پیش کرتا ہوں خاص طور سے. بھیا دیکھیے، ایک چچا سکینہ، ایک چچا محمد کا. شعر خاص طور سے میں پیش کر رہا ہوں کہ کب کہاں گرجنا ہے، ارے کب کہاں برسنا ہے. دیکھیے گا کب کہاں گرجنا ہے، کب کہاں برسنا ہے. ارے بادلوں پر واجب ہے مشورہ بادلوں پر واجب ہے. ارے تکبیر، اللہ ارے تکبیر، ارے رسالت، ارے رسالت، ارے حیدری. خدا سلامت رکھیں. بس دو شعر میں خاص طور سے پیش کر رہا ہوں کہ بادلوں پر واجب ہے مشورہ محمد کا. کہ مکے اور مدینے کو بھی شرف ملا، لیکن خاص طور سے تشریف فرمائے مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے کو موجود ہے خاص طور سے کہ مکے اور مدینے کو بھی شرف ملا، لیکن ارے عرش پہ بھی ملتا ہے نقش پا عرش پہ بھی ملتا ہے نقش پا محمد کا. سارے شعر چھوڑو، بس یہ شعر اس کا مقطع پیش کر رہا ہوں کہ دشمن علی تیرا سوچ حال کیا ہوگا. امام زمانہ کی شان میں مصرع پیش کرنے جا رہا ہوں کہ دشمن علی تیرا سوچ سوچ حال کیا ہوگا، آخری جب آئے گا لاڈلا
कोई जुल्म को ढाने वाला, रोज़े शाह पे खूरेजी कराने वाला, बच न पाएगा कोई जुल्म को ढाने वाला। तो है यकीन आएगा एक रोज अली का फर्जन, है यकीन आएगा एक रोज अली का फर्जन। अरे मारने वाले से अफजल है बचाने वाला। मारा हैदरी आखिरी जब आएगा। बस ये शेर, उसके बाद मक्ता पेश कर रहा हूं खासतौर से, लगा दीजिएगा कि तुमने कुल्ले माँ के बाप को कहा काफिर। सुनिए साधु संत, लाना तो खुदा की पे कि तुम लाना बेशुमार, तुमने कुल्ले माँ के बाप को कहा काफिर। अब तो सोच लो किसने आप पढ़ा पेश कर रहा हूं सारे छोटे के कि तुझको देखता है जो मक्ता पेश कर रहा हूं सरकार कि तुझको देखता है जो, अरे देखता ही रहता है। कि तुझको देख, मैं क्या करने जा रहे हैं आप, कि तुझको देखता है जो, अरे देखता ही रहता है। तुझको देखता है जो, देखता ही रहता है असद करम तुझ पर बाखुदा